अस्सलामु अलैकुम। इस दुआ के साथ कि आप सब बखैरियत हों, अल्लाह की ख़ास रहमतें, बरकतें और अनायतें आप सब पर मेहरबान हों। मेरी दिली दुआएँ और नेक तमन्नाएँ आप सब सुनने वालों के साथ हैं। हम सबके साथ ही ऐसा होता है कि हम अपने रोज़मर्रा के काम-काज हैं या हम कोई जॉब कर रहे हैं या हम स्टूडेंट हैं, कोई भी काम हम कर रहे हैं, वो सही तरह से कर रहे होते हैं लेकिन सडनली हम उस काम से एक तरह से ऑफ ट्रैक हो जाते हैं कि हमारा उस काम को करने को जी नहीं चाहता और बआसानी से हम ये कह देते हैं कि हम डिमोटिवेट हो गए हैं या हमारी मोटिवेशन जो है वो ख़त्म होती जा रही है इस मकसद के लिए या इस काम के लिए। तो इस सारे मामले में सिर्फ हम हर दफ़ा मोटिवेशन को ही टारगेट नहीं कर सकते। बहुत दफ़ा ऐसा भी होता है कि हम बुरी नज़र या नज़र बद की ज़द में भी होते हैं। नज़र बद की हकीकत से आज हम इनकार नहीं कर सकते, ये एक हकीकत है। बहुत सी चीज़ें हम वक़्त के साथ-साथ उसे अपना लेते हैं या मान लेते हैं, चाहे वो हमारे इस्लाम मज़हब में ना भी हो। लेकिन नज़र बद का तो हमारे मज़हब में भी कहा गया है कि इससे बचा जाए। नज़र बद होगी, जेलसी होगी या बैक बाइटिंग होगी, ये सब चीज़ें एक ही तरह से काम करती हैं और यही वो फैक्ट हैं या एलिमेंट है जो हमें डिमोटिवेट करते हैं, जिस वजह से हम वो ज़रूरी काम जो हमें करने चाहिए, उसको करने की हमारी हिम्मत जवाब देती चली जाती है क्योंकि हम नज़र बद की ज़द में आए होते हैं। तो आज हम बात करेंगे कि किस तरह ये नज़र बद हमें इफ़ेक्ट करती है और यकीन जानिए हमें पता भी नहीं चल रहा होता कि हम किस तरह से लोगों की बुरी नज़र का मरकज़ बन जाते हैं, लोगों की जेलसी का मरकज़ बन जाते हैं और वही चीज़ हमारी ज़िंदगियों में, हमारे रोज़मर्रा के काम-काज में, बच्चे स्कूल पढ़ने जा रहे हैं, उन तमाम को कितनी आसानी से इफ़ेक्ट कर रही होती है और हमारी नज़रों के सामने ये सब कुछ होता है, तो हमें समझ नहीं आती। आज माँ-बाप का सबसे बड़ा मसला ही उनके बच्चे हैं। हर माँ-बाप ही अपने बच्चों की भलाई चाहते हैं और वो हर ऐज में हैं तो वो बच्चे ही हैं, चाहे वो स्कूल जा रहे हैं, वो कॉलेज जा रहे हैं या वो यूनिवर्सिटी जा रहे हैं। अगर वो अपनी स्टडी से, अपने ज़रूरी काम से ऑफ ट्रैक हो जाते हैं, तो इसको हम ये नहीं कह सकते कि बच्चा बहुत ज़्यादा थक गया है, वो पढ़ाई पर तवज्जो नहीं दे रहा। तो इसमें बच्चों को नज़र भी लग जाती है और बच्चे बहुत आसानी से नज़र बद की ज़द में आ जाते हैं, माँ-बाप को खुद भी पता नहीं चलता। पाकिस्तान में जब हम पढ़ते थे तो क्लास में एक मॉनिटर होती थी या मॉनिटर होता था, क्लास में हेड बॉय या हेड गर्ल होती थी। आज उनको टीम लीडर, हेड बॉय या हेड गर्ल के नाम से जाना जाता है और बहैसियत माँ-बाप हम बड़े खुश होते हैं कि मेरा बच्चा या बच्ची जो है वो क्लास मॉनिटर है, वो हेड बॉय है या टीम लीडर है। तो ये चीज़ें हैं तो अच्छी, हम बड़े खुश होते हैं, लेकिन जो बच्चे क्लास मॉनिटर बनते हैं या हेड बॉय या हेड गर्ल बनते हैं, यकीन जानिए वो बुरी नज़र की ज़द में होते हैं। माएँ अक्सर बड़े खुश हो के अपने रिश्तेदारों की बता रही होती हैं, मेरा पुत्र ते हेड बॉय बन गया, टीम लीडर बन गया, मेरी धी ते हेड गर्ल बन गई। अब जिन रिश्तेदारों को आप बता रहे हैं, पता नहीं उनके बच्चे सुबह स्कूल जाते वक़्त कितना खपाते होंगे उन माँओं को, तो वो सुन के खुश तो नहीं होती होंगी। तो अपने बच्चों को कभी भी ऐसी एक्टिविटी में हिस्सा नहीं लेने देना चाहिए कि जिससे कि वो नज़र में आएँ। पढ़ाई करना एक और चीज़ है और पढ़ाई जो है वो ख़ामोशी से होनी चाहिए कि उनकी कामयाबी का जो मकसद है पढ़ाई का वो हासिल हो जाए फिर सबको पता चले। और जो बच्चे लायक होते हैं, अच्छे पढ़ते हैं, उन्हीं को ही ये अपॉर्च्युनिटी मिलती है। अभी ईमान मेरी बेटी हाई क्लास में गई तो उसका नाम भी उन्होंने रिकमेंड किया कि वो हेड टीचर बन सकती है, तो मैंने तो फ़ौरन अपनी बेटी को मना कर दिया कि ये काम नहीं करना। मैं इस वजह से इस चीज़ से इंस्पायर हुई, जब मेरे बच्चे मस्जिद जाया करते थे ना ईमान, तो शुरू-शुरू में ईमान को उसकी बाजी जो है, सारे बच्चों का ईमान सबक सुनो, सारे बच्चों को ईमान पढ़ाओ, क्लास में सारे बच्चों को ईमान देखो, कोई नया बच्चा आ जाता था तो ईमान चलो तुम सबक सुनो और भी बच्चियाँ होती थी उनको साथ मिलाकर कि तुम ये सबक सुनो। तो उस चीज़ से ये अंदाज़ा हुआ कि बाजियाँ तो खुद आकर तनख़्वाहें ले रही हैं, टीचरें खुद अपनी बेजिज़ तनख़्वाहें ले रही हैं, लेकिन वो ऐसे बच्चों को जिनमें ज़्यादा एबिलिटी होती है या जो ज़्यादा मेहनती होते हैं, उनकी उस एबिलिटी को यूज़ करते हैं और उससे बहुत से और बच्चे जिनमें ये एबिलिटी नहीं होती, वो जेलस होते हैं और वो उनकी जो नेगेटिविटी होती है, वो पॉज़िटिव बच्चों पे इफ़ेक्ट करती है।
تو میں کبھی بھی اس چیز کو ریکمینڈ نہیں کرتی کہ اپنی اس طرح کی ایفیشنسیاں دکھائیں، اپنے ٹائم کو ایسی چیزوں کے لیے ویسٹ کریں جس کا آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ہیڈ بوائے، ہیڈ گرل، ٹیم لیڈر، یہ ویسٹ آف ٹائم ہے۔ یہاں کے اسکولوں میں بھی یہ چیز بہت زیادہ ہوتی ہے۔ پرائمری اسکول میں جب بچے بڑی کلاس میں چلے جاتے ہیں تو بچوں کو جو نرسری P1 میں بچے آئے ہوتے ہیں نا نرسری سے، ان کا بڈی بنا دیا جاتا ہے کہ یہ ان بچوں کی دیکھ بھال کریں گے، تو وہ اپنی بہت ساری ایفرٹ جو ہے وہ بڑے بچوں میں ڈال دیتے ہیں کہ چلے ان کو کوئی ایکسپیرینس ہوگا۔ اس طرح سے ایکسپیرینس بچوں کو کوئی نہیں ہوتا ہے۔ کچھ بچے لاپرواہ ہوتے ہیں، وہ دھیان نہیں دیتے، لیکن کچھ بچے بہت ذمہ دار ہوتے ہیں اور وہ اپنی ذمہ داری نبھانے کے چکر میں خود کو نظر لگوا بیٹھتے ہیں۔ تو یہ ایک ایسا ٹاپک ہے، پتہ نہیں آپ کے ذہن میں کبھی آیا ہو یا نہ آیا ہو، تو بچوں کو صرف پڑھائی تک رکھنا چاہیے۔ بہت سی ایسی ہوتی ہیں ہیلدی ایکٹیویٹیز، تو وہ اسپورٹس میں چلے جائیں، وہ اور چیز ہے، لیکن ایسی ایفیشنسی کہ جس کا آپ کو اتنا فائدہ نہیں ہونا جتنا نقصان ہونا ہے، تو میں تو اس کے حق میں نہیں ہوں، اور اپنے بچوں کی بہت زیادہ تعریفیں دوسروں کے سامنے نہ کیا کریں۔ اس سے بچوں کو نظر لگتی ہے، اور جب نظر لگے گی تو بچے ڈی موٹیویٹ ہوں گے، وہ ڈسپلن سے آف ٹریک ہوں گے، تو ان کی پڑھائی ڈسٹرب ہوگی۔ نظر بد، جیلسی اور بیک بائٹنگ تو آج کھلی کتاب کی طرح ہے۔ آج رشتہ داروں کو چھوڑ کر باہر دوست احباب سے اتنا زیادہ میل ملاپ ہو چکا ہوا ہے کہ وہ آپ کے گھروں میں آ کر گھر کی طرح ہی بیٹھے ہوتے ہیں، اور آپ کو نہیں پتا کہ وہ آپ کو کس نظروں سے دیکھ رہے ہیں، کون سی فیلنگ لے کر وہ ہمارے گھر آئے ہیں، کیا چیز ہے۔ تو اس سے نظر لگتی ہی لگتی ہے، اور ایسے لوگوں کی زندگی میں اس کا امپیکٹ ہوتا ہے۔ وہ چاہے اس چیز کو ظاہر نہیں کرتے، لیکن وہ امپیکٹ ہوتا ضرور ہے نظر بد کا۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ اپنا دوست احباب، حلقہ احباب جو ہے اس کو لمیٹڈ رکھنا چاہیے، اور گھروں میں آنے والی دوستیاں جو ہوتی ہیں وہ کئی چانے چڑھا کر ہی جاتی ہیں۔ ٹک ٹاک پر ایک کلپ میں نے دیکھا تو وہ اتنا اچھی سی بات تھی کہ میں رک ہی گئی، اس کو پورا میں نے سنا کہ ایک دو سہیلیاں تھیں، ایک کا شوہر کی آئی تھنک ڈیتھ ہوگی، تو دوسری نے اس کو سعودی عرب اپنے پاس بلا لیا نا، کہ اتنی اچھی اس کی دوستی تھی کہ اس نے اس کو اپنے گھر بلا لیا، اس کو اپنا گھر دیا، تحفظ دیا، اینڈ پر اس نے اس کے شوہر کے ساتھ شادی کرنے پر آ گئی، اور اس کا شوہر کہہ رہا ہے اپنی بیوی کو کہ میں تمہیں اور بچوں کو چھوڑ کر پاکستان بھیج رہا ہوں، تو اب جو تمہاری دوست آئی ہوئی ہے میں اس سے شادی کرنے لگا ہوں۔ تو یہ نظر بد ہی ہوتی ہے جو اس طرح سے گھروں کو اجاڑ دیتی ہے۔ ہم کسی کا بھلا کرنے جاتے ہیں تو یہ نہیں پتا کہ ہم کلہاڑی اپنے پیر پر مارتے ہیں، نہیں، ہم اپنا پیر ہی اٹھا اٹھا کے کلہاڑی پر مارتے ہیں۔ تو نظر بد اس طرح سے خوشیوں کو تو چھوڑے زندگیوں کو کھا جاتی ہے۔ ابھی میں آپ کو اپنے اس چینل کی مثال دے دیتی ہوں۔ دیکھیں میرا چینل کتنا اچھا، میرا چینل یہ چلتا تھا، سارا آپ کے سامنے ہی ہے، پیچھے جا کے آپ میرے ولوگ دیکھ لیں جو میں نے پہلے اپلوڈ کیے ہوئے ہیں۔ جو دعوت ٹائپ میل ہیں یہ سب سے پہلے میں نے انٹروڈیوس کروائے ہیں۔ خیر انٹروڈیوس ان کو کیا کروانا ہے، یہ صدیوں سے یہ سلسلہ چلتا آ رہا ہے، لیکن پراپر طریقے سے آپ کو کس طرح سے آپ ان چیزوں کو یہاں پر بنا سکتے ہیں، تو پھر یہ سب نے سٹارٹ کر دیے۔ میرے ولوگ پر جا کے آپ دیکھ سکتے ہیں، لوگوں نے کمنٹ کیے ہوئے ہیں کہ اب سب نے آپ کی طرح دعوتیں بنانی شروع کر دی ہیں، حالانکہ میں فیملی میل اپنے گھر والوں کے لیے ہی بناتی تھی۔ بہت سے لوگ اپریشیٹ کرتے ہیں، سیکھتے ہیں، میرا کنٹینٹ ہی سکھانے والا ہے، لیکن کئی لوگ ایسے کمنٹ لکھ جاتے تھے، توبہ اتنا کھانا، توبہ آپ ہر وقت کام کرتی رہتی ہے۔ توبہ کا لفظ ایکسٹریم ورڈ ہے۔ جب آپ نے کسی کے لیے توبہ کا لفظ کہہ دیا نا، سمجھو آپ نے تو اس کو نفرت اور بد نظری کا برج خلیفہ ہی اس پر طاری کر دیا ہے۔ تو ابھی حال دیکھ لیں کہ کام کرنے کو جی نہیں چاہتا ہے۔ تو یہ نظر بد ہوتی ہے جو ہمیں آف ٹریک کر دیتی ہے، اور ہم جا جا کے موٹیویشن کی دیواروں میں سر مارتے رہتے ہیں کہ ہمیں موٹیویشن کہاں سے ملے، تو ڈسپلن کہاں سے آنا ہے جب ہم نظر بد کی زد میں آئے ہوتے ہیں۔ نظر بد تو اتنی بری چیز ہے کہ آپ اپنی کسی چیز کی یا ابیلٹی کی بات اپنے رشتہ داروں میں ہی کریں گے نا، تو وہ منہ پر نہیں کچھ کہیں گے، ان کے چہروں پر سے آپ کو پتا چل جائے گا، بعد میں وہ بڑی بڑی باتیں کریں گے، وڈی آئی پڑھن والی، وڈی آئی انج کرن والی۔ تو
یہ نظر بدی ہوتی ہے جو اس طرح سے بھی لگتی ہے کہ لوگ آپ کی ایفرٹ کو دیکھ کر خوش نہ ہوں۔ جیلسی اور بیک بائٹنگ کہ آپ کے پیچھے آپ کی برائیاں کرنا، یہ بھی نظر بد کی ہی ایک قسم ہے، اور مسلسل جو لوگ ایسا کرتے ہیں نا وہ آپ میں نیگیٹو انرجی ڈال دیتے ہیں، آپ کی پازیٹیو انرجی جو ہے وہ ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے، جس سے اینڈ پر ہم آ کر موٹیویشن کو بلیم دینا شروع کر دیتے ہیں۔ تو آج کا ولوگ بھی بس یہیں تک ختم ہو رہا ہے۔ نظر بد سے بچنے کی ایک بہت ہی خوبصورت اور پاورفل وظیفہ ہے جو انشاءاللہ میں اگلے ولوگ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ اللہ حافظ۔